کلین اینڈ گرین پاکستان مہم جاری۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال نے گلشن راوی مون مارکیٹ پارک میں پودا لگا کر علاقہ میں مہم کا باقاعدہ آغاز کیا۔ لاہور نیوز سے گفتگو میں میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ لیڈر آئندہ نسلوں کا سوچتا ہے۔ کلین اینڈ گرین پاکستان ہماری آئندہ نسلوں کے لیے ہے، یہ آنے والے وقت کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے۔ صفائی تو ویسے ہی ایمان کا نصف حصہ ہے، وہ تو ہمیں ادروائز کرنی چاہیے، جس سے وہ اسی بیماریوں سے ہم بچتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو پودے لگانا، وہ تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ جو آنے والی نسل ہے اس کے لیے آپ آکسیجن اور اچھا ماحول مہیا کر کے جا رہے ہیں۔ وائس چیئرمین پی ایچ اے حافظ ذیشان اور کلین اینڈ گرین پاکستان کوآرڈینیٹر این اے 126 احمد بٹ سمیت دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ کیمرامین سلمان راجہ کے ساتھ عبد القادر مدنی، لاہور نیوز۔